दूसरे को थोड़ी बहुत सीट एडजस्टमेंट, अनरिटन एग्रीमेंट, वो उनको सिंध में थोड़ा सा उनको क्या कहते हैं फैसिलिटेट करेंगे, ये इनको पंजाब में करेंगे, तो ये किसी ना किसी लेवल पे एक दूसरा कोऑर्डिनेशन में है। ये तो देखते हैं आइंदा इलेक्शन में क्या बात है, क्योंकि सियासत आखिर तो होता कोई नहीं है। तो शायद इसका ये मतलब है कि इलेक्शन का रिजल्ट तरतीब पा चुका है। ये तो मदर ऑफ ऑल मुकमकाज मदर ऑफ ऑल मुकमकाज। बिल्कुल ठीक है खबर घुमन साहब। अब हम चलते हैं, बात करते हैं राहिल शरीफ के हवाले से। निजामी साहब, हमने देखा है कि राहिल शरीफ की इस्लामी इत्तेहाद की सरबराही को खुशाइन करार दिया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो इसके खिलाफ बोल रही हैं। जैसे पीटीआई की अगर हम बात करें तो पीटीआई ये कहती है कि हम इसको पार्लियामेंट में लेकर आएंगे, हम टोटली इसके मुखालिफ हैं, क्या कहेंगे? देखिए, ये ऐसा वेलकम नहीं अनक्वालिफाइड किया जा रहा। सरताज साहब ने बहुत अरसा पहले कहा था कि इस पर हम पॉलिसी बयान देंगे। अब्दुल कादिर बलोच साहब ने, जो उनके अपने सैफरान के वजीर हैं, उसने इसको खुशांत करार भी दिया। अभी तक को पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं आया। पीटीआई ने जुर्रत रंदाना का सबूत दिया है कि उन्होंने कहा कि इसको जब पार्लियामेंट में आपने फैसला किया था कि हम गैर जानबदार रहेंगे, बिल्कुल सही, उसके बाद ये जब आपने राहिल शरीफ साहब को एनओसी दिया है, दैट इज ये ऐसा एनओसी नहीं है जो किसी फौजी अफसर को आप दे देते हैं। एक बड़ा फ़ाल मौसर आर्मी चीफ जो दहशतगर्दी की जंग बड़े मौसर तरीके से लड़ता रहा 2 साल, अभी वो जुमा 8 दिन में रिटायर हुआ है। आपने उसको, ये पॉलिटिकल डिसीजन है कि बड़े तरीके से पाकिस्तान को एक मुतनाज़ा जंग में ठोसा जा रहा है। वो जंग जिसके अंदर देखे शाम, इराक और क्या नाम है, ईरान जो है सबसे बड़ी बात है, ये ममालिक जो हैं, यानी ये एंटी शिया अलायंस है। आज ही बहुत बड़े वहाँ पे मुजाहरे हुए कल वहाँ यमन में, और ये एक सऊदी अरेबिया जो इतनी सेक्टेरियन मुल्क है, उनकी एक ख़ास मखसूस हिकमत अमली जिसके तहत ये 39 मुल्कों के सरबराह ने। मैं समझता हूँ कि इस बारे में सबसे बड़ी मानी खीज़ खामोशी है वो जनरल साहब की खुद है कि भाई जनरल साहब खुद कहें कि वो क्या करने जा रहे हैं वहाँ, क्योंकि जो उनके पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं वहाँ वो तो बहुत हैं, और ये सारी बातें अपनी जगह पे हैं। इससे तो बेहतर था कि वो एक्सटेंशन मांग रहे थे नवाज शरीफ साहब से बड़े तरीके से, वो दे देते तो बेहतर रहता, बजाय कि वो किसी पराई लड़ाई में पाकिस्तान को मुलव्वस करें। यानी एक तरफ तो हम कह रहे हैं कि हम ईरान और सऊदी अरेबिया की सालिस कराएंगे, अब हमारी क्रेडिबिलिटी क्या रह गई है? बिल्कुल सही है। इज़हारुल हक साहब, जैसे कि निजामी साहब ने ये बात की कि एक मुतनाज़े जंग को जो है वो दावत दी जा रही है, आप क्या कहेंगे? मेरा इसमें बहुत से एंगल हैं, बहुत से ग्रे एरियाज हैं, इसमें हार्ड एंड फास्ट ब्लैक एंड व्हाइट बात नहीं हो सकती। पहली बात तो ये है कि मुस्लिम उम्मा का ये फौजी इत्तेहाद 1400 साल की तारीख में पहली बार बन रहा है। इससे पहले कभी तारीख ने ये इत्तेहाद 32-33 मुल्कों का नहीं देखा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान बनने से पहले हमारी तारीख में तुर्की ऐसा मुल्क था कि जिसकी अफवाज दुनिया में और आलम इस्लाम में बहुत अहमियत रखती थी, तुर्की भी इसमें शामिल है। दूसरी बात यह है कि ये एक बहुत बड़ा मुतनाज़े होने के बावजूद बहुत बड़ा एजाज पाकिस्तान को मिल रहा है। लेकिन मेरा असल नुक्ता यह है कि ठीक है, हमें नुकसान होगा क्योंकि ईरान हमारा बिरादर मुल्क है, ईरान बड़ा अहम मुल्क है, लेकिन मैं यहाँ ये पूछना चाहूंगा कि अगर जनरल राहील शरीफ वहां न जाएं तो हमें फायदा क्या होगा? हमें बहुत बड़ा फायदा ये होगा कि हम पराई लड़ाई में नहीं घुसेंगे, इससे बड़ा फायदा क्या? और जी मैं पहले सेंटो अगर तो हमें ये फायदा हो कि ईरान हमारी तरफ सॉफ्ट हो जाए, ईरान हमारी तरफ हमदर्द हो जाए, फिर तो मेरी अर्ज सुने ना आप। देखिए, ईरान का झुकाव हमेशा भारत की तरफ रहा है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है ना, ये बड़ी विंडिक्टिव है। ये इस पे भी बड़ी, मेरे ख्याल में पता नहीं अब ये पार्लियामेंट्री वर्ड है कि नहीं, गंदी सियासत ये कर रहे हैं। अब ये जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब आके कह रहे हैं कि हमने एनओसी दे तो दिया है, लेकिन उनका मर्तबा इतना इस तरह का है, उन्होंने इतनी अच्छी पोजीशन किया, उनको जाएंगे तो उन पे कदगन लगेगी। भाई बीइंग ए गवर्नमेंट आप अलाउ कर दें, आप ना उनको डिसअलाउ कर दें, एनओसी ना उनको इशू करें। अगर आपने जाना है, उन्होंने जाना है तो इजाजत दें, नहीं जाना तो बिल्कुल मना कर दें। और दूसरी बात यह है निजामी साहब, आपको भी पता है जब आपके कंसोलिडेटेड फंड के अंदर 1.5 बिलियन डॉलर कहीं से आ जाता है ना, उसके बाद 4-6 हफ्तों के बाद फिर आप बताते हैं कि हमें ये इमदाद मिली है,
یا دوسرے آپ مختلف مواقع کے اوپر امداد لیتے ہیں، یہ صرف سیاست کر رہے ہیں. اب وہاں سے ان کو ریکویسٹ آئی ہوئی ہے، وہاں سے ان کی ریکویسٹ جو ہے سعودی عرب کی ریکویسٹ کو ٹال نہیں پا رہے. یہاں پہ میرے اور آپ کے سامنے، عوام کے سامنے، پارلیمنٹ کے سامنے یہ بالکل وہ لیکن خاور صاحب ایک دفعہ پہلے بھی تو سعودی عرب اور یمن کے معاملے پر پاکستان نے اپنی فورس نہیں بھیجی تھی، اب بھی تو ایسا کچھ ہو ہم تو سکتا ہے. غیر جانبداری کا پارلیمنٹ فیصلہ کر چکی ہے. بالکل. لیکن میں یہاں آپ کو کچھ اور انکشاف کرنا چاہتا ہوں. سر پارلیمنٹ یہ جنرل رحیل شریف کا جو بیٹے ہیں جن کا نام عمر شریف ہے، اچھا وہ پہلے ہی قطر میں ملازمت کر رہے ہیں اور ان کو وہاں وی وی آئی پی کلچر موجود ہے. اسی طرح کوئی بھی ہیں تو ان کو اس کے بعد اپنی گزارنے کا ان کو بالکل حق حاصل ہے. ایک تو یا اس سائڈ پہ رکھیں یا دوسری سائڈ پہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اگر انہیں جنرل رحیل شریف صاحب نے اگر اس لائنس میں جانا ہے تو وہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان کی اجازت میری بات اگر مجھے موقع دیں گورنمنٹ آف پاکستان پرائم منسٹر میں بات کر رہا ہوں، اگر آپ موقع دیں اس سے پہلے کہ بریک آ جائے میں نے ضروری بات کرنی. دیکھیں ایک طرف تو جنرل رحیل شریف صاحب نے کہا جی میں نے سب کچھ ایک پلاٹ دے دیا، وقف کر دیا. ابھی ایک خبر آئی تھی ایک اخبار میں کہ ان کو بارڈر میں زمین ملی ہے، لیکن اس کے علاوہ اب وہ لاہور میں ہی جہاں پہ یہ ایئرپورٹ ہے اس کے پاس کئی ایکڑوں پہ محیط زمین لی ہے انہوں نے بہت بڑا گھر بنانے کے لیے، اور اس کو افورڈ کرنے کے لیے ان کو سعودی عربیہ ٹائپ کی نوکری چاہیے. تو یہ تو ایک نوکری ہے، لیکن اس نوکری کے بہت ہی گریو قسم کی امپلیکیشنز ہیں پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے، خاور گھمر صاحب کیا کہیں گے؟ نہیں، میرا صرف اس پہ اتنا سا سمیرا، میں نظامی صاحب کو میں نے یہی کہا نا کہ دیکھیں اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ ڈیفنس منسٹر کہہ رہے ہیں، سیفران کے منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے این او سی دے دیا ہے، گورنمنٹ اگر این او سی دے رہی ہے تو اس کے سارے اثرات کو تو دیکھنا چاہیے نا کہ اگر ہم پرائی لڑائی میں اگر پہلے پارلیمنٹ نے کہا کہ ہمیں نہیں جانا چاہیے تو یہ کیوں ان کو اجازت دے رہے ہیں؟ ان کو ان کی اس کا بات پہ قائل کرنا چاہیے. جی نظامی صاحب درست فرما رہے ہیں کہ اس کی امپلیکیشنز ہیں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر راحیل شریف جائیں تو اس کی امپلیکیشنز ہیں، اور اگر نہ جائیں تو اس کی بھی بہت امپلیکیشنز ہیں. وہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتے ہیں اظہار الحق صاحب؟ دیکھیے پارلیمنٹ کو فیصلہ کرنے دیجئے اور اس میں اپنے ملک کا مفاد ہے وہ پیش نظر رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، پارلیمنٹ ہم نے ہمیشہ دوسروں کی جنگ لڑی ہے، ہم نے ہمیشہ دوسروں کے مفادات کا تحفظ کیا ہے. پاکستان کے نقطہ نظر سے دیکھیں، پاکستان کے نقطہ نظر سے کیا دیکھنا ہمیں چاہیے. یہ نہیں معلوم کہ ایران کا جھکاؤ بھارت کی طرف بہت زیادہ ہے؟ بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے اظہار الحق صاحب، اس پہ جی سمیرا یہ جو میری اطلاعات ہیں یہ کنسنسس کسی لیول پہ ہو چکا ہے. آپ کی اسٹیبلشمنٹ، آپ کی گورنمنٹ کو سارا سب کو آن بورڈ لیا گیا، ان کے رول کے بارے میں سارے آن بورڈ ہیں. جیسے میں نے شروع میں نے کہا نا اس پہ سیاست ہو رہی ہے. اگر راحیل صاحب کو انہوں نے نہیں بھجوانا تو میرے خیال میں ٹھیک ہے اس موضوع پر بھی سیاست ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ان کو بتا دینا چاہیے کہ ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے، اس کو پبلک نہیں کرنا چاہیے. مجھے ایک بریک کی جانب جانا ہے خاور صاحب، بریک کے بعد ہم بات کریں گے اراکین پارلیمنٹ فوجی جنرلز کی مراد جاننے کے لیے بھی منتظر ہیں. کیا یہ مراد کی تمام جو ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے آئیں گی یا نہیں؟ بریک کے بعد اس کے اوپر بات کریں گے. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. بات کریں گے کہ ایک لاہور کے اندر ایک پٹیشن دائر کی گئی جس کا متن یہ تھا کہ سب کا احتساب ہونا چاہیے. ججز نے اپنا احتساب دیا. اب اراکین پارلیمنٹ فوجی جنرلز کی مراد جاننے کے لیے منتظر ہیں. دیکھتے ہیں کیا رزلٹ سامنے آتے ہیں. نظامی صاحب، ججز کی طرف سے تو جو ہے وہ اپنی جو تمام تفصیلات تھی وہ پیش کر دی گئی ہیں. آپ فوجی جنرلز کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا رسپانس ہے ان کا اور ان کا کیا رسپانس ہونا چاہیے اس حوالے سے؟ ججز کو اچھی خاصی، میں تو حیران ہوا کہ مثلا سپریم کورٹ کے جج کو 9 لاکھ پینشن ملتی ہے اور چیف جسٹس کو جج کو 8 لاکھ، گاڑی، پیٹرول، سیکیورٹی. اسی طرح جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کو قدر کم ہے 1-8 لاکھ. اس کے علاوہ وہ نوکری بھی کر سکتے ہیں لیکن اس دوران ان کی وہ سسپینڈ رہتی ہے جو مراحت ہیں. جی تو یہ اچھا خاصا پیکج ہے ان کا. تو اگر اتنا ہی یہ عدالتی اصلاحات کے ذریعے ملک میں انصاف بھی سستا بنائیں تاکہ یہ پرکس اینڈ پریولیجز کے علاوہ کوئی اتنی جو پینڈنگ ہیں کیسز، یعنی عدلیہ آزاد ہے ایک لحاظ سے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ
جسٹس افتخار کے دور میں اور اس کے بعد بھی. جی جی لیکن آپ نے دیکھا کہ جسٹس افتخار جو ہیں کس طرح مراعات کے لیے لڑتے رہے, بالکل. اور ان کے بھی اگلے دن جو وی آئی پی کلچر کا مظاہرہ آپ نے دیکھا. لیکن بہرحال منصور علی شاہ صاحب نے جو لاہور کے ہائی کورٹ کی, انہوں نے پہل کی اس معاملے میں. لیکن جو جرنیلوں اور بیوروکریٹس کے بارے میں پرکس اینڈ پریویلیجز اور تنخواہیں اور مراعات ہیں, اس کے بارے میں وزارت دفاع نے 4 ہفتوں کی اور ایکسٹینشن مانگی ہے. بالکل. اور جس ملک میں جو ڈیفنس بجٹ ہے وہی سیکرٹ ہو, وہاں یہ کہاں ہمیں پتہ لگے گا کہ کیا مراعات ہیں جنرلز کی یا